अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 3 नवंबर बरोज मंगल इस्लामाबाद से जी बड़ी खबरें आ रही हैं और अदारों की जो इज्जत या साथ बची हुई थी आज उसका भी बेड़ा गर्क कर दिया गया है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की विकेट जी सबसे पहले उड़ी है। इस्लामाबाद के 3 हलकों की जिम्मेदारी जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के साथ डाली गई थी कि आप इनकी इन्वेस्टिगेशन करें कि फॉर्म 47 वाला कौन है, फॉर्म 45 वाला कौन है। अब जैसे ही जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी किसी नतीजे पर पहुंचने जा रहे थे और उन्होंने यह भी कह दिया था कि अगर तो कोई झूठा साबित हो गया ना कि फॉर्म 47 के झुरलू से वो जीता हुआ है तो फिर उसको जेल भी जाना पड़ेगा। अब सारी बदमाशियां की दौड़े लग गई कि अब हमारा बनेगा क्या। इलेक्शन कमीशन इस सारी 2 नंबरी में जो सहूलतकारी कर रहा है, आज इलेक्शन कमीशन ने सारी यानी हदें पार कर दी। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का से इलेक्शन ट्रिब्यूनल वापस ले लिया गया है और जस्टिस रिटायर्ड शकूर पराचा पीसीओ के तहत हल्फ लेने वाला जज, उनको जनाब अब कह दिया गया कि आप इस्लामाबाद के तीनों हलकों का फैसला करें। तो लिहाजा आज बाकायदा इस्लामाबाद के एक नामवर जज उनको क्लीन बोल्ड कर दिया गया है। आमिर फारूक साहब के होते हुए मेरे ख्याल से यही कुछ ही हो भी सकता है। फिर सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ी अदालत और उस सबसे बड़ी अदालत का सबसे बड़ा बेंच, आईनी बेंच, जिसके सरबराह अमीनुद्दीन साहब है, वहां पे आज लापता अफराद के हवाले से केस की समाअत हुई और लतीफ खोसा साहब ने जो है वो दलाइल दे रहे थे और उन्होंने मुखातब करके कहा कि देखिए इस वक्त पूरा मुल्क डीप स्टेट बन चुका है, कुछ भी किसी के कंट्रोल में नहीं रह गया और सब डीप स्टेट एस्टैब्लिशमेंट आपकी कंट्रोल कर रही है और किसी को भी उठा लिया जाता है। ये सीरियस मामला है। इस्लामाबाद गोलियां चली हैं, मजाक वाली बात नहीं है कि कोई कह दे 12 मरे हैं, कोई कह दे 200 मरे हैं, कोई कहते 1 मरे हैं, यानी या कोई कहे कि कोई मजाक उड़ाए कि टिकटॉक के बना रहे थे कोई गोली नहीं चली। ये मजाक वाला मामला नहीं है, जानवरों का माशरा नहीं है, मुल्क है, एटमी मुल्क है। दुनिया बहुत आगे जा चुकी है, दुनिया आपको ऑब्जर्व करती है, दुनिया आपको देखती है। तमाशा थोड़ी है कि आप जो कहें वो ही होगा। तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट के अंदर जस्टिस मंदोखेल ने यानी इन सारी बातों को जूते की नोक पे रखा और उन्होंने कहा कि खोसा साहब इस तरह की बातें मत करें, यहां पे सियासी बातें मत करें। यानी किसी मुल्क की सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का वो बेंच जिसके पास 100 वोटों का इख्तियार है, जो असल सुप्रीम कोर्ट बन चुकी है, वो करें यहां पे सियासी बात। लोग उठाए जा रहे हैं, ये सियासी बातें हैं। लोगों को गोलियां मारी जाएं, उस पर आवाज उठाएं, आप बोले मुल्क की सबसे बड़ी अदालत में, वो सियासी बात। फिर गैर सियासी बातें करें, एटम बम बनाने के फार्मूलों पे बात करें, क्लैशनकोव कैसे चलती है, गैर सियासी बातें करें। ये अजीब बात है, सियासी और गैर सियासी क्या होता है? आपकी सुप्रीम कोर्ट सियासी, आपकी सुप्रीम कोर्ट एक सियासी प्रोसेस के बाद वजूद में आई, सियासी प्रोसेस के बाद आपकी सुप्रीम कोर्ट मफलूज हो गई। सियासी बात है, जो रही से कसर थी ना वो जस्टिस मुसर्रत हलाली ने पूरी कर दी। उन्होंने कहा कि अगर आप अपने आप को मजबूत करें तो फिर आपके साथ ये मसला नहीं होगा, आपके लोग नहीं उठाए जाएंगे। बजाय इसके कि जो उठाने वाले हैं आप उनके हाथ पकड़ें, आप उनकी मजम्मत करें, आप अदालत आप मजम्मत ना करें, आप उनके खिलाफ एक्शन लें। जस्टिस मुसर्रत हलाली ने कहा आप अपने आप को मजबूत कर लें, हाँ जी, कुव्वत मुदाफियत बढ़ाएं ताकि आपको दर्द ना हो। हाँ, यानी आप बीमार ही नहीं होंगे, आप मजबूत होंगे ना, आप अपने आप को मजबूत करें और ये इन बातों को आप छोड़ दें। ये हो रहा है जनाब पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट। दूसरी तरफ आजाद कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट की जरा खबर सुन लें। आजाद कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट में आज फुल कोर्ट समाअत हुई है और जो सदारती ऑर्डिनेंस जारी हुआ था आजाद कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट ने उसे उड़ा के रख दिया। क्या सदारती ऑर्डिनेंस था कि कोई भी जलसा करने से पहले, कोई भी एहतजाज करने से पहले डिप्टी कमिश्नर से 1 हफ्ता पहले इजाजत लेनी होगी। यानी डिप्टी साहब चाहेंगे
تو پھر ہی آپ احتجاج کر سکیں گے۔ تو آج آزاد کشمیر کی سپریم کورٹ نے اس صدارتی آرڈیننس کو اٹھا کے کوڑے دان کے اندر پھینک دیا ہے، اور ادھر کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو بھائی مضبوط کرو، اپنا اپنا دیکھو۔ وہ جیسے وہ بندیال صاحب نے کہا تھا کہ صبر کریں، وہ جب ایک وکیل نے کہا تھا نا کہ مجھے اٹھا لیا گیا تھا، تو بندیال صاحب نے کہا تھا مشکل وقت ہے، صبر کریں۔ تو یہ جناب اس وقت تماشا۔ پھر خبر یہ بھی آ رہی ہے، دعویٰ یہ بھی کیا گیا ہے کہ اڈیالہ جیل کے اندر مسلسل، یعنی وہ پہلے پی ٹی آئی والے تو پہنچ ہی رہے تھے، اور وہ جو پی ٹی آئی کے وکلا بھی اور خان کے ساتھ کہ یہ پیغام ہے اور یہ صورتحال ہے، اور اب یہ خبر آئی ہے، بلکہ یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ فیصل واڈا، سینیٹر فیصل واڈا، طاقتوروں کا ترجمان، وہ جناب اڈیالہ جیل گئے ہیں 2 دن پہلے، اور ان کی فیصل واڈا کی خان کے ساتھ ہوئی ہے ملاقات، اور خان سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ بشرا بی بی سے ڈسٹنس کریٹ کر لیں، اور آپ علی امین گنڈا پور کو بھی سائیڈ لائن کر دیں تو آپ کی رہائی ہو سکتی ہے۔ آپ نے سنا ہوگا پچھلے کئی دنوں سے فیصل واڈا کافی مختلف ٹی وی چینلوں پہ جا کے بیٹھ کے بتا رہا ہے کہ میں کرواؤں گا رہا خان کو، میں کرواؤں گا، ہمارا لیڈر ہے، ہاں جو بھی بازی لگانی پڑی وہ کروائیں گے، بشرا بی بی خان کو مروا دے گی، وہ مروا دے گا تو میں کرواؤں گا۔ لہذا خان کے ساتھ ملاقات کروائی گئی ہے جو ہے فیصل واڈا کی، اور کہا گیا کہ آپ ذرا جو ہے نا ہلکا ہاتھ رکھیں، ان سے آپ راستے جدا کر لیں، تو یعنی آپ اچھے بچے بن جائیں تو آپ کو ریلیف مل سکتا ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کسی اور بھی ہیں ملاقاتیں ہوئی جو ہے فیصل واڈا کی، اور پھر پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو کے ساتھ بھی فیصل واڈا کی ملاقاتیں ہوئی۔ تو لہٰذا مسلسل خان سے یہی آفرز کی جا رہی ہیں، یہی کچھ کہا جا رہا ہے۔ کبھی وہ کہتے ہیں نتھیا گلی چلے جائیں، خاموشی اختیار کر لیں، یہ کر لیں، وہ کر لیں۔ تو خان کو ڈیلز مسلسل آفرز ہو رہی ہیں، مختلف لوگوں کے ذریعے آفر ہو رہی ہیں، اور پھر خان تک وہ انفارمیشن بھی نہیں ہے۔ آج بھی ابھی تک خان کی بہنوں کی خان کے ساتھ ملاقات نہیں ہو سکی، اور آج جو ہے وہ توشہ خانہ 2 کے حوالے سے بھی سماعت ہوئی، جو کہ اب 5 دسمبر تک کیس ملتوی ہو گیا۔ بشرا بی بی آج پیش نہیں ہو سکیں، سلمان صفدر نے دلائل دیے ہیں اور کہتے ہیں بشرا بی بی نے سرنڈر کر دیا ہے۔ نئے درج ہونے والے مقدمات کی ضمانت حاصل کرنے کے لیے وہ پشاور ہائی کورٹ گئی ہیں، تو لہٰذا آپ وہ اگلی سماعت پر پیش ہو جائیں گی۔ اور اب خبر یہ آئی ہے کہ پشاور ہائی کورٹ سے بشرا بی بی کو 23 دسمبر تک ضمانت مل گئی ہے۔ تو اب لگتا ہے یہ ہے کہ یہ توشہ خانہ 2 اور القادر ٹرسٹ والے کیس میں بشرا بی بی پیش ہوا کریں گی۔ تو یہ جناب صورتحال ہے۔ پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کی بھی دہشت گردی کے مقدمے میں 5,000 روپے کے مچلکوں کے حفظ ضمانت منظور ہو گئی ہے۔ عدالت نے انہیں شامل تفتیش ہونے کا حکم بھی دیا ہے، اور پھر طاہر عباس سپرا صاحب نے جو ہے وہ سماعت کیا۔ اچھا جی، ایک تو علی امین گنڈا پور کی آڈیو لیک ہو رہی ہے، مہر شرافت ہے، یہ فارم 45 کے مطابق جیتے ہوئے مریم نواز سے، تو ان کے ساتھ ایک علی امین گنڈا پور کی ہو رہی ہے آڈیو لیک، جس میں وہ ماں بہن کی گالیاں دے رہے ہیں گنڈا پور کہ آپ مجھ پہ جو ہے وہ تنقید کرتے ہیں۔ تو ظاہر تنقید تو گنڈا پور پہ ہو رہی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو پنجاب کی مختلف قیادت ہے، لیڈرشپ ہے، یہ خود تو نکلتے نہیں ہیں، یعنی خود نکلیں نظر آئیں تو پھر کسی پہ تنقید بھی کریں، تو خیر گنڈا پور تھوڑا جذباتی بندہ ہے، تو آڈیو بھی، اور گنڈا پور نے آج بڑی پوزیشن واضح کی ہے۔ جیسے بشرا بی بی کے حوالے سے سوالات اٹھائے جا رہے تھے، اور مشال یوسفزئی کو جو سسپینڈ کیا گیا یا نکالا گیا کابینہ سے، اس حوالے سے گنڈا پور نے آج پوزیشن بڑی واضح کی ہے۔ گنڈا پور کہتا ہے بشرا بی بی میرے کردار سے مطمئن ہیں، میں نے انہیں گولیوں کی بوچھار سے اسلام آباد سے نکالا ہے، حالانکہ گاڑی کے ٹائر پھٹ چکے تھے، اور بشرا بی بی ہماری عزت ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی عمران خان کی اہلیہ ہیں، کوئی زبردستی نہیں کر سکتا، ہر کوئی اپنا چورن بیچ رہا ہے، کسی نے ان کے ساتھ زیادتی نہیں کی۔ مشال ایک وقت میں حکومت اور بشرا بی بی کی ترجمان نہیں رہ سکتی، حکومتی عہدے سے برطرف کر دیا گیا ہے، اب وہ صرف بی بی کی ترجمان ہے، یعنی یا تو وہ بی بی کی ترجمان ہے یا پھر حکومت کی ترجمان ہے، لہٰذا ہم نے انہیں برطرف کر دیا، تو اب وہ کھل کے ذرا بی بی کی جو ہے وہ ترجمانی کرے۔ تو یہ جناب صورتحال ہے۔